Assalamu alaikum. I'm Dr. Shmufta Ali Sheikh. I'm a practicing homeopath. First I worked in Sharjah, now I'm in Lahore in Pakistan. आज का जो हमारा लेक्चर है वो छोटे बच्चों के बारे में है। कुछ बच्चों के स्पेसिफिक सिम्टम्स होती हैं, स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स होते हैं और उनकी कुछ स्पेसिफिक मेडिसिन्स होती हैं। बहुत छोटे बच्चों के बारे में छोटी छोटी बातों पे, इनको मैं छोटी बातें तो नहीं कहूँगी, लेकिन स्टार्ट में ये छोटी ही होती हैं, लेकिन जब इन पे टाइम तवज्जो नहीं दी जाती और टाइम पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया जाता तो फिर ये बड़ी बन जाती हैं। तो उनके लिए पेशेंट हमारे पास आते हैं और बहुत वालिदैन परेशान होते हैं। तो सबसे पहले तो इस चीज़ का ख्याल रखिए कि जब बच्चे की ग्रोथ हो रही होती है उस वक्त उस पर मुकम्मल ऑब्जर्वेशन रखा करें, उसको ऑब्ज़र्व किया करें। और जैसे ही बच्चे में कोई एबनॉर्मल सिम्टम आती है उसकी ग्रोथ के हवाले से तो उसको फ़ौरन ही नोटिस कर लिया करें ताकि मामला शुरू में ही सॉल्व हो जाए। आज हम बच्चों की स्पेसिफिक सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे। छोटे बच्चे, बिल्कुल छोटे बच्चे जिनकी ग्रोथ जो 1 साल से भी छोटे होते हैं, और मैं उनकी बात कर रही हूँ, तब से ही बच्चों की ग्रोथ पे गहरी नज़र रखिए। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि जिस्मानी तौर पर और ज़हनी तौर पर कुछ ऐसी सिम्टम्स देती हैं जो कि एक स्पेसिफिक मेडिसिन्स को इंडिकेट करती हैं। आज हम उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। मिसाल के तौर पर कुछ बच्चे जो हैं वो देर से चलना, बोलना और दांत निकालते हैं, और ये सिम्टम, ये कोई बीमारी नहीं है। एक्चुअली जिस्म में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनकी कमी होती है या जिनको प्रॉपर मिकदार में जिस्म में जो है वो लिया नहीं जाता, या अगर ले भी लिया जाए तो वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो रहे होते, उससे डेफिशिएंसी हो जाती है और ये सिम्टम्स ज़ाहिर होती हैं। अगर ऐसा है कि बच्चे देर से बोलते हैं, चलते हैं, दांत निकालते हैं या वज़न में उनकी जो है वो उस तरह इजाफ़ा नहीं हो रहा जैसा होना चाहिए, तो इस चीज़ को नोटिस कीजिए और ये होम्योपैथिक की मेडिसिन्स की तरफ जाती है। और उसमें सबसे पहले तो आप जो है ब्राइटाकार्ब को याद रखिए। ब्राइटाकार्ब बच्चों की ग्रोथ के बारे में बहुत अच्छी मेडिसिन है। ब्राइटाकार्ब बहुत अच्छे रिज़ल्ट देती है। इसको 200 या 1 एम पोटेंसी में यूज़ कीजिए। ज़ाहिर है 200 और 1 एम पोटेंसी में अगर हम यूज़ करेंगे तो उसका इस्तेमाल अकॉर्डिंग टू द पोटेंसी होगा। यानी अगर आप 200 में इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसको वीकली इस्तेमाल कीजिए, और अगर आप इसको 1 एम में यूज़ कर रहे हैं तो फिर इसको मंथली बेस पे यूज़ कीजिए। और अगर आप ब्राइटाकार्ब मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं तो इसके साथ साथ 5-FOS को TDS कीजिए, यानी दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कीजिए। अगर बच्चे जो हैं वो उनमें ये सारी सिम्टम्स पाई जाती हैं तो ब्राइटाकार्ब यूज़ कीजिए 200 में या 1 एम में, और इसके साथ 5-FOS दीजिए। लेकिन अगर बच्चे जो हैं वो देर से चलना सीख रहे हैं, कुछ बच्चे हैं वो बहुत जल्दी चलने लग जाते हैं, कुछ बच्चे देर से चलते हैं, तो ऐसी सूरत में अगर बच्चे देर से चलते हैं तो कलकेरिया कार्ब को इस्तेमाल कीजिए। कलकेरिया कार्ब को 200 में या 1 एम में इस्तेमाल कीजिए। 200 में इस्तेमाल करेंगे तो वीकली, और 1 एम में इस्तेमाल करेंगे तो मंथली बेस पे यूज़ कीजिए, और साथ 5-FOS इस्तेमाल करें। लेकिन अगर बच्चे जो हैं वो देर से बोलना शुरू करें, यानी कुछ वालिदैन को इस चीज़ में भी परेशानी हो जाती है कि हमारे बच्चे बोल नहीं रहे, इस उम्र के बच्चे बाकी बच्चे बोल रहे हैं, तो उस सूरत में होम्योपैथिक मेडिसिन से हेल्प ली जा सकती है। ये कोई बीमारी नहीं है और ना ही ये कोई इसका कोई स्पेसिफिक जो है वो ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। हाँ, आप होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो कि फ्रेंडली मेडिसिन्स हैं उनसे मदद ले सकते हैं। उस सूरत में नेट्रम मेयोर 30 में बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आप इसको 30 में नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो मैं आपको ये मशवरा दूंगी कि फिर आप इसको जो है 200 एम में इस्तेमाल करें, लेकिन 200 में उतने अच्छे रिज़ल्ट नहीं होते जितने कि 30 में होते हैं। तो अगर आप इसको 30 में इस्तेमाल करेंगे तो इसके साथ भी 5-FOS 30 में इस्तेमाल कीजिए और दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कीजिए। यानी नेट्रम में और भी दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें और 5-FOS भी दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें। ये उन बच्चों के लिए हैं जो बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं। अच्छा, इसके अलावा कुछ बच्चे जिस्मानी तौर पे कमज़ोर होते हैं, यानी वो जो है अपना चलना भी ठीक टाइम पे शुरू कर लेते हैं, बोलते भी हैं, लेकिन ओवरऑल उनका जो वज़न है वो कम होता है या उनकी जो हेल्थ है वो इतनी अच्छी नहीं होती। तो उस सूरत में जिंकम मैट को इस्तेमाल कीजिए, वो भी 30 में इस्तेमाल कीजिए, दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कीजिए, और इसके साथ साथ 5-FOS को भी दीजिए। 5-FOS को आप एक टॉनिक के तौर पर यूज़ करें, यानी आप उसको मेडिसिन के साथ साथ उसकी हेल्प ले रहे हैं आप।
تو ایک میڈیسن استعمال کیجیے اور ایک 5 فاسٹ جو ہے استعمال کیجیے، دونوں سے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے۔ اچھا، ایک بہت اسپیسیفک سمٹم ہے کہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کا سر جو ہے وہ اس کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہا، یعنی سر ان کا بھاری ہوتا ہے اور ایسے گر رہا ہوتا ہے، ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو سر ہے وہ بوجھ نہیں، کمزوری کی وجہ سے جو سر کا بوجھ جو ہے وہ ان سے اٹھایا نہیں جا رہا۔ تو اس کی بہت اسپیسیفک میڈیسن ہے تھوجا 30 میں، تھوجا کو 30 میں استعمال کیجئے، بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ یہ اس کی اسپیسیفک سمٹم ہے، اور باقی سمٹمز بھی اگر آپ بچے کی سمٹمز کے ساتھ ملائیں گے تو یہ انشاءاللہ ضرور ملیں گی، اور آپ جو ہے سیٹسفائیڈ ہو کے اس کا سلیکشن کیجئے۔ اچھا، اس کے علاوہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو بظاہر باقی سارے معمولات تو ٹھیک چل رہے ہیں، لیکن ان کو سردی بہت جلدی لگ جاتی ہے۔ اب جیسے ہی سردی کا اثر ہوتا ہے اور پھر وہ سمٹمز کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں سلیشیا کو یاد رکھیے۔ چلی نیس جو ہے وہ سلیشیا کی ایک اسپیسیفک سمٹم ہے۔ یہ صرف بچوں کے لیے نہیں، بڑوں کے لیے بھی ہے۔ وہ لوگ جو سردی سے بہت جلدی متاثر ہوتے ہیں اور سردی کی سمٹمز ان میں آتی بھی بہت زیادہ ہیں، تو وہ سلیشیا کو یاد رکھیں۔ سلیشیا بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ اب سلیشیا کو کس پوٹینسی میں استعمال کریں، وہی بات ہے کہ 200 میں بھی استعمال کر سکتے ہیں اور 1 m میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ بچے جو ہے، اب یہ جو میں سمٹم آپ کو بتا رہی ہوں یہ تھوڑے سے بڑے بچوں کی ہیں۔ وہ بچے جو اسکول جاتے ہیں اور اسکول جانے سے انہیں ڈر لگتا ہے، جن کو ڈر ہوتا ہے کہ اسکول میں جائیں گے تو ہمیں سزا ملے گی، یا انہیں اسکول سے کوئی خوف آتا ہے تو وہ اسکول جانا نہیں چاہتے، تو اس صورت میں ایگنیشیا کو یاد رکھیں۔ یاد رکھیے کہ ایگنیشیا جو ہے وہ آپ کی ایموشنل سمٹمز کو جو ہے وہ بہت زیادہ کور کرتی ہیں۔ تو اگر بچہ اب بظاہر تو اس کو کوئی بیماری نہیں ہے، لیکن وہ اسکول نہیں جا رہا اور وہ گھبرا رہا ہے کہ میں نے نہیں اسکول جانا، شاید اس کو جو ہے وہ اس ڈانٹ سے یا اس سزا سے خوف آ رہا ہے جو اس کا خیال ہے کہ اس کو اسکول میں ملے گی، تو وہ اسکول سے غیر حاضر ہوتے ہیں، یا اسکول سے کسی قسم کا خوف ان کے دل میں بیٹھا ہوتا ہے۔ اس صورت میں سلیشیا کو یاد رکھیں، بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ آزما کے دیکھیں، بہت اچھا رزلٹ ملے گا آپ کو۔ سلیشیا کو 30 میں استعمال کیجئے، دن میں 3 دفعہ استعمال کیجئے اور بالکل بے فکر ہو کر استعمال کیجئے، بہت اچھے رزلٹ ملتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میڈیسنز چونکہ مینٹل سمٹمز کو بہت جلدی جو ہے وہ کیپچر کرتی ہے اور ان پر بہت اچھا اثر کرتی ہے، تو یہ اسپیشلی مینٹل سمٹمز کے لیے جو ہے وہ ہے۔ اس کے علاوہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو یہ بھی تھوڑے سے بڑے بچوں کے لیے ہے، یعنی 1 سال سے بڑے بچے جو مٹی کھاتے ہیں اور ایسی گندی چیزیں کھاتے ہیں اور وہ بڑے خوش ہو کے کھاتے ہیں، آپ ان کو جتنا مرضی ڈانٹیں لیکن وہ باز نہیں آتے، اور اس کی وجہ سے پھر ان میں کانسٹیپیشن کی سمٹم آ جاتی ہیں۔ تو ایسی صورت میں جب بچے مٹی یا کوئی ایسی گندی چیزیں کھائیں اور پھر ان میں کانسٹیپیشن کی بھی سمٹم آ جائے، تو پھر آپ ایلومینا کو یاد رکھیں۔ ایلومینا کو بھی 30 میں استعمال کیجیے، بہت اچھی میڈیسن ہے اور بچوں کو بہت جو ہے وہ اس چیز سے بچاتی ہے جو کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، مٹی یا چاک یا ایسی چیزیں یا سیمنٹ اتار کے کھاتے ہیں بچے، تو اس میں جو دل ہی نہیں چاہے گا بچے کو وہ کھانے کے لیے آپ جب اس میڈیسن کا استعمال کریں گے۔ لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ میڈیسن کو جو ہے وہ مستقل مزاجی سے استعمال کیجیے۔ اس کے علاوہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو کہ کھانا نہیں کھانا چاہتے، البتہ آپ ان کو یہ پاپڑ اور سلانٹی اور نمکو وغیرہ دیں تو وہ بڑے خوش ہو کے کھاتے ہیں، اس کے لیے ان کو بھوک لگتی ہے، لیکن جیسے آپ ان کو کھانا آفر کریں تو وہ کہتے ہیں جی ہم نے کھانا نہیں کھانا۔ عام طور پر ایسا بچوں میں اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ان کے پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں اور وہ اس طرح سے کی سمٹمز کرتے ہیں، یا پھر ان ہیبٹس کی وجہ سے ان کے جو ہے وہ پیٹ میں کیڑے ہو جاتے ہیں۔ اس صورت میں سائنا 30 کو یاد رکھیے۔ سائنا 30 کی اسپیسیفک سمٹم ہے کہ بچے کے پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں اور وہ ناک میں انگلیاں ہر وقت مارتا رہتا ہے، یہ بھی اس کی ایک اسپیسیفک سمٹم ہے۔ اگر یہ دونوں سمٹم ہوں پیشنٹ میں، آپ دیکھیں بچوں میں کہ وہ ان کے والدین اکثر آ کے بتاتے ہیں کہ جی یہ کھانے والی چیز نہیں کھاتے، ان کو فروٹس دیں، دودھ دیں یا کھانا پراپر کھلائیں تو نہیں کھاتے، البتہ ان کو پاپڑ آفر کر دیں، سلانٹی اور نمکو اور چپس ایسی چیزیں بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ تو اگر آپ کو اس کی سمٹم نہیں بھی ملتی کہ اس کے پیٹ میں کیڑے ہیں تو یاد رکھیے اس کے پیٹ میں کیڑے ہوں گے، اور بچہ جو ہے وہ ناک میں جو انگلیاں جو ہیں وہ بھی ضرور اس کو ڈالتا ہوگا، وہ بچے کی ایک ہیجانی کیفیت کو جو ہے انڈیکیٹ کرتی ہے۔ تو اس صورت میں سائنا 30 کو استعمال کیجیے، بہت اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا یہ لیکچر جو بچوں کے حوالے سے دیا گیا ہے آپ کو بہت زیادہ فائدہ مند آپ کے لیے ثابت ہوگا۔
آپ نے کومنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر دیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے تاکہ آپ ہمارے ہر آنے والے لیکچر سے مستفید ہو سکیں۔ تھینک یو۔